दुनिया की सबसे ताकतवर कौम, पहाड़ों को तराश कर महल बनाने वाले, इतने ताकतवर कि जिनका कोई सामना ना कर सके और जो इस दुनिया में तकरीबन 1500 सालों तक आबाद रहे। अल्लाह ताला ने इनके बाद इनके जैसी और कौमों को पैदा नहीं किया, यानी एक तरह से आप कह सकते हैं दुनिया की सुपर पावर कौम। और जब उनकी नाफरमानियों की वजह से उन पर अल्लाह ताला का अजाब आया तो वो ऐसे बर्बाद हुए जैसे दुनिया में उनका कोई वजूद था ही नहीं, और जिनके निशानात दुनिया में आज भी मौजूद है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कौम आद और उनकी तरफ भेजे गए पैगंबर हजरत हूद अलैहिस्सलाम के बारे में। ये वो ज़माना था जब अजीम तूफ़ानों सैलाब थम चुका था और नूह अलैहिस्सलाम कश्ती से ज़मीन पर उतर आए थे और उन्होंने अपने 3 बेटों साम, हाम और याफीज को दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में रवाना कर दिया ताकि दुनिया में इंसानी आबादी दोबारा फैल सके। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के एक बेटे साम से एक कौम वजूद में आई जिसे कौम आद कहा जाता है, जिनके कद सबसे लंबे और ताकत बेइंतहा थी। ये कौम इस दुनिया में तकरीबन 1500 सालों तक आबाद रही। कौम आद अरब के एक इलाके अल अहकाफ के अंदर आबाद थी। अल अहकाफ का ये रेतीला इलाका यमन और ओमान के दरमियान फैला हुआ है। ये इलाका ऐसा सरसब्ज़ो सादाब हुआ करता था कि जिसकी कोई मिसाल नहीं, और आज ये इलाका ऐसा खौफनाक सहरा बन चुका है कि जहाँ कोई जाने से भी घबरा जाता है। इस इलाके में रेत के बहुत बड़े बड़े और बुलंद टीले हैं जो अजाब इलाही की दास्तान को बयान करते हैं। कौम आद के लोग इतने ताकतवर थे कि अपने एक हाथ से बड़े बड़े दरख्तों को उखाड़ दिया करते थे, और ये ना कभी बूढ़े होते थे और ना ही इनको कोई बीमारी लगती थी। इस कौम में पैदा होने वाला हर इंसान तकरीबन 1000 साल तक जिंदा रहता था, और सबसे बड़ा इंसान तकरीबन 750 फीट और सबसे छोटा इंसान तकरीबन 450 फीट तक का होता था। ये लोग बड़े बड़े पहाड़ों को तराश कर उसके अंदर नक्श निकाल करके खूबसूरत महल बनाया करते थे, और ये उन्हीं में रहा करते थे। इस कौम को अल्लाह ताला ने हर तरह की नेमत से नवाजा था, और मालो दौलत की इस कौम के पास कोई कमी नहीं थी। जैसे जैसे इस कौम के पास नेमतें बढ़ती गई वैसे वैसे ये कौम सरकश होती गई और तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला होने लगे। कौम नूह के बाद कौम आद पहली कौम थी जिन्होंने पत्थरों को तराश कर बुत परस्ती शुरू की थी। इस तरह ये लोग एक अल्लाह की इबादत को छोड़कर कुफ्र व शिर्क और तरह तरह की बुराइयों में पड़ गए। तरह तरह की नेमतों और मालो दौलत की कसरत ने इस कौम को तरह तरह की बुराइयों में मुब्तला कर दिया, और जब ये कौम हद से ज़्यादा अल्लाह ताला की नाफरमानी करने लगी तो अल्लाह ताला ने इनकी तरफ अपने नेक बंदे पैगंबर हजरत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा ताकि इस भटकी हुई कौम की इस्लाह की जा सके। चुनाचे हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक इस कौम को हक की दावत देना शुरू की। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने इस कौम को एक खुदा की इबादत करने का हुक्म दिया और शिर्क से मना किया। हजरत हूद अलैहिस्सलाम तकरीबन 50 सालों तक इस कौम को हक की दावत देते रहे और गुनाहों से मना करते रहे। इस कौम के 12 कबीले थे, जिनमें से 2 बड़े कबीले इस कौम के सरदार थे। इन 2 बड़े कबीलों में से एक का नाम किलमान और दूसरे का नाम खिलजान था। ये 2 कबीले ऐसे थे जिनके पास पूरी कौम आद की सरदारी थी और जिनसे पूरी कौम आद डरा करती थी। और जब हूद अलैहिस्सलाम ने इस कौम को हक की तरफ बुलाया तो इन्हीं 2 कबीलों ने उनकी मुखालफत की थी और आप पर तरह तरह के जुल्म व सितम करना शुरू कर दिया। इस जुल्म व सितम के बावजूद भी हजरत हूद अलैहिस्सलाम हक से पीछे ना हटे और इस कौम को अल्लाह की तरफ बुलाते रहे। और फिर आखिरकार हजरत हूद अलैहिस्सलाम की मेहनत रंग ले आई और कौम आद के एक कबीले खिलजान ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम की दावत को कबूल कर लिया और आप पर ईमान ले आए, और बाकी बचे कबीलों ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम की खुलकर मुखालफत की। हजरत हूद अलैहिस्सलाम जब इन लोगों को हक की दावत देते तो ये लोग हजरत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते थे और तरह तरह से परेशान किया करते थे, और वो इनसे कहते थे कि अगर तुम सच्चे हो तो वो अजाब ला कर दिखाओ जिसका तुम हमसे वादा करते हो। और इस तरह ये बदबख्त लोग
حضرت ہود علیہ السلام کو جھٹلانے لگے اور خود ہی اللہ تعالیٰ کے عذاب کو طلب کرنے لگے۔ یہ لوگ حضرت ہود علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اگر کوئی ہم سے زیادہ طاقتور ہے تو اسے ہمارے مقابلے میں لے آؤ۔ اس بات کو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کچھ یوں بیان فرماتا ہے، اور قوم عاد نے زمین پر ناحق تکبر کیا اور کہا کہ ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے۔ انہوں نے یہ نہیں سوچا اور یہ نہیں دیکھا کہ جس خدا نے ان کو پیدا کیا ہے وہ ان سے کہیں زیادہ طاقتور ہے۔ جب یہ قوم قابل ہدایت نہ رہی اور حد سے زیادہ بڑھ گئی اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان نہ لائی اور یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے عذاب کو خود ہی طلب کرنے لگے، تب اس قوم کے حق میں اللہ تعالیٰ نے عذاب کا فیصلہ کیا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے قوم عاد پر اپنا عذاب نازل کرنا شروع کر دیا۔ ان کے علاقے میں بارشیں بند ہو گئی اور زمینیں خشک ہو گئی اور ان پر قحط مسلط کر دیا گیا۔ اس طرح پانی کی وجہ سے وہ علاقہ جو کبھی سرسبز و شاداب ہوا کرتا تھا بنجر ہو گیا۔ اس قوم کے کھیت خلیان برباد ہو گئے اور زمین بنجر و ویران ہو گئی، اور اس عذاب کی وجہ سے قوم عاد کے بڑے بڑے باغات سوکھنے لگے اور مویشی مرنے لگے۔ یہ قحط سالی اس قدر بڑھ گئی کہ قوم عاد کے پاس کھانے اور پینے کے لیے کچھ بھی نہ بچا، یہاں تک کہ یہ لوگ کتا، بلی اور چوہا اور مردار جانوروں کو کھانے پر مجبور ہو گئے۔ جب یہ خستہ حالی حد سے زیادہ بڑھ گئی اور لوگ مرنے شروع ہو گئے تو اس قوم کے سرداروں نے فیصلہ کیا کہ چند لوگوں کو بیت اللہ کی طرف روانہ کیا جائے تاکہ وہاں جا کر دعا کی جائے اور یہ عذاب ہم سے ٹل جائے۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ پہلے دور میں جتنی بھی قوم گزری ہیں، جب بھی ان پر کوئی مصیبت نازل ہوتی تو وہ بیت اللہ کا رخ کیا کرتے تھے، پھر چاہے وہ مسلمان ہو یا کافر، لیکن ان سب کا یہی عقیدہ تھا کہ بیت اللہ میں جا کر دعا کرنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر پریشانی ٹل جاتی ہے۔ چنانچہ اس طرح اس قوم کا ایک قافلہ دعا کے لیے بیت اللہ پہنچ گیا اور وہاں جا کر یہ لوگ رو رو کر دعا کرنے لگے اور بارش طلب کرنے لگے۔ اس وقت ان لوگوں کے سامنے دو بادلوں کو پیش کیا گیا، ایک لال اور ایک سیاہ، اور ان لوگوں سے کہا گیا کہ ایک بادل کو چن لے۔ تب یہ لوگ آپس میں مشورے کرنے لگے اور کہنے لگے کہ سیاہ بادل برسنے والا بادل ہے۔ چنانچہ ان لوگوں نے سیاہ بادل کو چنا اور ان لوگوں کو حکم ہوا کہ تم لوگ اپنے قبیلے کی طرف روانہ ہو جاؤ تو یہ بادل آپ کے پیچھے پیچھے چلا آئے گا۔ یہ لوگ خوشی خوشی وہاں سے اپنے قبیلے کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس طرح یہ لوگ جب اپنے قبیلے پہنچ گئے تو قوم عاد کے لوگوں نے دیکھا کہ ایک سیاہ بادل ان کی طرف آ رہا ہے۔ اس منظر کو دیکھ یہ لوگ بہت خوش ہوئے کہ اب ہم پر بارش ہوگی اور ہماری فصلیں دوبارہ آباد ہو جائیں گی۔ لیکن یہ بدبخت لوگ یہ نہیں جانتے تھے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا دردناک عذاب تھا جو ان پر نازل ہونے والا تھا۔ ادھر یہ عذاب کا بادل ان لوگوں کی طرف بڑھتا آ رہا تھا، ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو وحی فرمائی کہ اپنی قوم کو لے کر اس بستی سے نکل جائے۔ چنانچہ حضرت ہود علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر وہاں سے روانہ ہو گئے۔ جیسے ہی حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کے علاقے سے باہر قدم رکھا تو ویسے ہی قوم عاد پر اللہ تعالیٰ کا عذاب مسلط ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کی طرف آنے والا وہ بادل مزید سیاہ اور خوفناک ہو گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک خوفناک آندھی چلنی شروع ہو گئی جس نے قوم عاد کے نافرمانوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس طوفان نے قوم عاد کے بڑے بڑے محلات کو تباہ و برباد کر دیا اور ہر چیز فنا ہونے لگی۔ اس عظیم طوفان نے قوم عاد کے بڑے بڑے ستونوں کو گرا کر رکھ دیا اور ہر چیز کو تباہ و برباد کر دیا۔ اس طوفان میں چلنے والی ہوا قوم عاد کے نافرمانوں کے سروں پر اس طرح ٹکراتی تھی کہ قوم عاد کے لوگوں کے بھیجے باہر نکل کر ان کے منہ پر لٹک جاتے تھے۔ یہ عذاب اتنا دردناک تھا کہ جو لوگ خود کو بچانے کے لیے محلوں کے اندر گھسے تو اس طوفان نے انہیں باہر لا کر پٹک دیا اور ہلاک کر دیا۔ یہ طوفان 7 راتوں اور 8 دن تک لگاتار چلتا رہا اور پھر رک گیا۔ احقاف کا وہ علاقہ جہاں کبھی بڑے بڑے محلات اور وادیاں تھی اور جو کبھی جنت نظر آتا تھا، اب وہ پوری طرح ریت کا ایک صحرا بن چکا تھا جہاں ہر طرف لاشیں ہی لاشیں پڑی تھی۔ تو دوستو، اس طرح اللہ تعالیٰ نے تکبر کرنے والے اور خود کو سب سے طاقتور بتانے والی قوم کو تباہ و برباد کر دیا۔